لیگی رہنما محمد زبیر کی ڈیسکون کو محمد ڈیم کا ٹھیکہ دینے پر تنقید، بولے ڈیسکون وزیراعظم کے مشیر رزاق داؤد کی کمپنی ہے۔ عمران خان شفافیت کا وہی معیار رکھیں جو ہم سے چاہتے تھے۔ صحافیوں کے سوال پر بولے اسد عمر کی کارکردگی اچھی نہیں۔ عمران خان کو کنفلکٹ آف انٹرسٹ یا یہ جو ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے وہی معیار رکھنا چاہیے جو وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے پی ایم ایل این کی حکومت سے۔ اس میں تو ڈائریکٹلی ایک فیملی اونرشپ ہے۔ رزاق داؤد صاحب ایک اچھے آدمی ہیں، انہوں نے ریزائن کر دیا تھا جب حکومت جوائن کی تھی، لیکن وہ اگر کل کو حکومت میں نہیں ہوں گے تو واپس وہ ڈیسکون میں ہوں گے۔ اور یہ کوئی ٹھیکہ دو مہینے کے لیے تو ملا نہیں ہے، یہ تو 20 سال کا ٹھیکہ ہے، تو ظاہر سی بات ہے 20 سال تو پی ٹی آئی ویسے بھی نہیں رہے گی، اللہ نہ کرے۔ چلتی ہوئی معیشت کو بالکل خراب کرنے کے بعد ایک ماحول ایسا ہو گیا ہے کہ سب ڈر گئے ہیں اور کوئی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اسد عمر صاحب کی کارکردگی ٹھیک رہی ہے آپ کے کہنے کا؟ میرا خیال کارکردگی تو میں نے اکنامک پرفارمنس بتا دی ہے، کارکردگی اچھی نہیں رہی ہے۔